عظيم، کیا کمال ہو گیا، سرپرائز ماشاءاللہ. مفتی طارق مسعود کا کمنٹ آیا ہے، وہ میں شیئر کرتا ہوں آپ سے. سبحان اللہ، وہ بھی حسریت کو دیکھتے. الحمد للہ رب العالمین، ماشاءاللہ لا قوة الا باللہ. ہمارے پاس ہادیہ آ چکی ہیں، ماشاءاللہ لا قوة الا باللہ. ڈسچارج ہو کے اب گھر کی طرف جا رہے ہیں. ماشاءاللہ بچوں نے بھی بہت صبر اور تحمل سے کام لیا، بہترین انہوں نے جو ہے بیہیو کیا ماشاءاللہ. اب وہ انتظار میں ہیں، کھانا ہم نے لے لیا ہے، کوئک چک کے بفیلو سپائسی برگرز وہ پھوڑیں گے جا کے، اور پھر ہادیہ کو ملائیں گے بچوں سے، دیکھتے ہیں کیا ایکسپریشنز ہوتے ہیں ان کے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آ جائے بچے، ہادیہ آ گئی ہیں، ہادیہ سے ملنے سارے آ کے. السلام علیکم. جی ماشاء اللہ. ہاں ہاں ابھی رکو رکو رکو، کہاں ہے یہ چھوٹی سی پیاری سی، ماشاء اللہ اللہ اکبر، مزے کا لگ رہا ہے. بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ اکبر ماشاء اللہ. ابھی نہیں بیٹا، بہت نازک ہے، اس سے اس کو خیال سے پیش آنا اس کے ساتھ. ابھی تھوڑا ہاں یہ نازک ہے، وہ اس کو ہاتھ نہیں لگاؤ، کچھ دنوں بعد پھر ابھی کرائیں گے تو میں گود میں بھی دیں گے انشاءاللہ، پھر کھیلنا ہے. نازک کا مطلب بہت پیاری پیاری پھول کی طرح ہے یہ ہادیہ، ماشاء اللہ. اور ہسری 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 ہے، ارے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ بولو سارے، ماشاء اللہ لا قوة الا باللہ، ماشاء اللہ بارک اللہ. عبد الرحمن کو کیسی لگی؟ بہت بہت زیادہ ٹائٹ. اور حمزہ کو بھاری نہیں ہے، مطلب چھوٹی سی ہلکی سی. اچھا کیا اسی بچے پکڑ سکتے ہیں؟ ابھی نہیں ابھی نہیں، ابھی کچھ دن میں مضبوط. ہوتا کو کیسی لگی؟ اچھی بچی ہے. ریحان کو بھی اوپر سے لیا ہے، ریحان کو بھی دیکھتے ہیں. لائے بھائی لائے ریحان کو لے کے آئیے، ماشاءاللہ سٹائل چیک کریں. بس ہاں بس نینو ٹینو کرنی ہے مجھے، میں چھیڑو نہیں ماشاءاللہ. چلو بھائی بسم اللہ، ابھی وہ 1C کے اندر ہے، اپنی زپ لگی ہوئی ہے اس کے، اور 1C کے اندر پاؤں ہے اس کے، اور وہ اٹھے گی تو دکھائیں گے تمہیں. ابھی دیکھو ابا چیکو میں ڈال دے رہے ہیں اس بیوی کو، تیار کیا. چلو کھانا کھاتے ہیں بھائی، یہ کھانا ہے سوٹ کیس، سوٹ کیس آ گیا یہ بھائی، کوئک چک کا بندوبست ماشاء اللہ لا قوة الا باللہ، اللہ خیر الرازقین اللہ خیر الوارثین. یہ بیبی پیاری پیاری اور ہم یہاں پہ اپنا کھانا وانا کر رہے ہیں ماشاء اللہ. جی بیٹا کیا کہہ رہے تھے آپ؟ ابا میں آپ کا ہاتھ چومنا چاہتا ہوں. ابا میں بھی آپ کا ہاتھ چومنا چاہتا ہوں. ماشاء اللہ بارک اللہ. میں بھی ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور یہ کھانا دیکھیں تیار ہے، چپس ہیں ماشاء اللہ، اسپائسی والی چپس ہیں ماشاء اللہ. یہ جو سوس ہے نا چلی مایو، اوہو یہ اسپیشل سوس ہمارے پاس آ گئی، یہ بھی آ گئی بفیلو برگر اسپیشل،
स्पाइसी हर चीज स्पाइसी माशाल्लाह भाई ये हो गया और ये आ गई चिकन स्ट्रिप्स बोनलेस चिकन स्ट्रिप्स आ गई माशाल्लाह चल बिस्मिल्लाह अल बरकतिल्ला शुरू करते हैं जी जी शुरू करें बिस्मिल्लाह अल बरकतिल्ला पहले बच्चों को निपटा के फिर मैं खाऊंगा इंशाल्लाह बिस्मिल्लाह चलो भाई पार्टन हमारी चलेगी माशाल्लाह ये हमारा आ गया है बफेलो चीज बर्गर बैग वैग मैंने वहां उतार दिया हॉस्पिटल का जो हाथ में लगा हुआ था बिस्मिल्लाह अला बरकतिल्लाह बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ए मांगिए मां दीजा ऐसा बर्गर है बफेलो का सीधा दिमाग पे चढ़ता है माशाल्लाह चिप्स के साथ ये वाली सॉस सुभान अल्लाह माशाल्लाह भाई आज तो ओवर ईटिंग होगी मुझे लग रहा है भूख चौंक के लगी हुई है और खुशी की इंतहा है मतलब खुशी में दिल कर रहा है रुको ही नहीं खा ही जाओ बस सुभान अल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह स्ट्रिप बिस्मिल्लाह سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله سبحان الله भाई खुशी का मारे ऐसा लग रहा है कुछ हो ना रहा है मुझे अल्लाह हिफाजत फरमाए डेढ़ दिन बाद खाना ऐसा लग रहा है रोदा खुल रहा है और खुशी का आलम तो मैं बयान नहीं कर सकता माशाल्लाह अल्लाह अकबर माशाल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह ये पकोड़ा सॉफ्ट ड्रिंक سبحان اللہ اللہ تعالیٰ عافیت والا معاملہ فرمائے ہیں دنیا اور آخرت اچھی فرمائے اللہ تعالیٰ ان سب بچوں کی ابا کی جان آ گئی ابا کی جان ایسے سو رہی ہے ابا کی جان ہیں حسنہ کی طرح ہیں حسنہ کو ڈپل آ گیا ڈپل ایسا لگ رہا ہے مجھے ہیں ڈپلیکیٹ آ گیا حسنہ کی हसरी है अरे वाह माशाल्लाह अब्बा की जान टुट्टू पी के सो रही है माशाल्लाह मेरी खूबसूरत खूबसूरत बेटी माशाल्लाह माशाल्लाह बारक अल्लाह अल्लाहु मुबारक बारक अल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह अब्बा की जान है अब्बा की जान नीनो टिनो कर रही है नीनो टिनो माशाअल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह नजरें हटाई नहीं जा रही माशाअल्लाह बारक अल्लाह माशाअल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह सुभान अल्लाह भाई माशाअल्लाह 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 ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह सुभान अल्लाह سبحان اللہ کیا خوشبو آ رہی ہے اس نمنی سی میری شیرنی سے ماشاءاللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ بارک اللہ بارک اللہ ایک دن کے بچے کو گود میں اٹھانے کا کیا کشش ہے اس کے اندر کیا مزہ ہے کیا اطمینان اللہ تعالیٰ ہے خیر بہترین سبحان اللہ وہ کوئی اس کا نیم بدل نہیں ہے پتہ ایسی ٹائٹ فیلنگ آتی ہے سبحان اللہ مزہ آ جاتا ہے ऐसा पावर नैप लगा थोड़ी ही देर लेटा ऐसे पावर नैप आया कि माशाल्लाह नींद का एक डोज मिल गई तो दिमाग सही है तो मुझे याद आया कि यार मुंह तो मीठा ही नहीं किया तो मुंह मीठा करने का भी हमारा बंदोबस्त है वो है ये मिल्क चॉकलेट विद आलमंड्स बादाम बादाम वाली चॉकलेट वो खाएंगे जैसे बोलते हैं हम ये चीज़ सुभान
بسم الله وعلى بركة الله. بسم الله. سبحان الله. مزداش عظيم. بلجيم شوكليت جو کہ ویسے اچھی ہوتی ہیں ماشاءاللہ things are settling down ماشاءاللہ by the grace of Allah اور آپ کو ہم ملاتے اپنی منی سے تلو مٹلو ہادیہ سے هادية هادية اٹھ گئی آپ ہم نے منہ میٹھا کر لیا آپ کی خوشی میں آپ کے آنے کی خوشی میں ہم نے منہ میٹھا کر لیا تھا ماشاءاللہ بسم اللہ سبحان الله ہس کے تو دکھا دیں ہس کے ماشاءاللہ یہ آگئی بھئی چھوٹی سی بچی پیاری سی گلو سی ماشاءاللہ بارک اللہ ماشاءاللہ چلو بھئی چھوٹا چھوٹا سا پیمپر آ گیا ان کا آدھے بالش کا چھوٹا چھوٹا سا سوٹلر پیمپرز یہ پہنائیں گے ان کو اور یہ جو ہاسپٹل کی ربن ہے یہاں بند یہ بھی اس کو کھولنا ہے ٹیگ جو ہے یہ ٹیگ ہے اس کو کاٹنا ہے یہ آ گیا بھائی ٹیگ اتر گیا ماشاء اللہ اچھا ایک اور بھی ٹیگ ہے اس کو بھی کاٹنا پڑے گا بھائی اس کو بھی کاٹنا چھوٹی سی کینچی سے یہ بھی نشان پڑ گیا ہلکے ہلکے سبحان اللہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کیا کمال ہو گیا سپرائز ماشاءاللہ میں نے ایک شارٹس بنایا تھا اس میں لکھا تھا کہ مفتی طارق مسعود کی خدمت میں ایک رپورٹ پیش کر رہا ہوں میں اس میں بتایا تھا کہ ماشاءاللہ ہمارے بچے ہیں اور ہادی آئی ہیں تو اس پر مفتی طارق مسعود کا کمنٹ آیا ہے وہ میں شیئر کرتا ہوں آپ سے سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت بہت مبارک ہو اللہ اس بچی سمیت سب بچوں کو نیک صالح اور صحت مند رکھے ہر طرح کے شر سے محفوظ رکھے ان سب کو والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے بچوں سے گھر کی رونق ہوتی ہے خوشیاں ملتی ہیں گھر آباد رہتا ہے میاں بیوی میں بھی محبت بڑھتی ہے اللہ پر توکل کے نتیجے میں اللہ بھی راضی اور خوش ہوتا ہے مفتی طارق مسعود ماشاءاللہ اس کے جواب میں میں نے کمنٹ میں یہ لکھا کہ پیارے استاد دل کی گہرائیوں سے آپ کا شکریہ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے آمین میں اپنی بیٹی اور بچوں کی خیریت و تقوی کے لیے آپ کی دعاؤں کا شکر گزار ہوں آپ کے الفاظ نے اس خاص لمحے میں ایک گہری خوشی کا اضافہ کیا ہے جس سے ہمارے گھر کو واقعی برکت کا احساس ہوتا ہے اللہ تعالی ہم سب پر اپنی رحمتوں کی بارش جاری رکھے اور ہمارے خاندانوں کو اپنی رحمت کے فضل سے دائمی خوشی اور اپنی قربت نصیب فرمائے آمین یا رب العالمین یہ تھی وہ ویڈیو جس کا لنک میں ڈسکرپشن میں پیسٹ کر رہا ہوں تو آپ دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ ملنے آ جائیں اٹھ گئی ہے چھوٹی ماشاء اللہ بارک اللہ بارک اللہ جی آ سکتی کیسی لگ رہی ہے بیبی پیاری ہے ماشاء اللہ کرنی تھی بتا میں ایسے پیار نہ کر رہی تھی پیار کر رہی تھی ایسے پیار کر رہی تھی بیبی کو
جی ما شاء الله بارك الله بیبی تم بھی تو بیبی ہو چھوٹے سے ماشاءاللہ گھٹی ٹائم ہو گیا ان کو دیتے ہیں گھٹی بسم اللہ الرحمن الرحیم اجوا لایا منہ میں میں نے سوچا میں ہی دے دوں بسم اللہ تھوڑی مسواک بھی کر ہی لیتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاء اللہ بارک اللہ تھوڑی سی اور چنو منو سی دے دیتے ہیں بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم چلو بھائی گٹی بھی ہوگی ماشاء اللہ یہ لو بڑے بچوں ان کو تو دیتے رہتے ہیں ماشاء اللہ سبحان اللہ الحمد للہ بابا اگر آپ نے حلمہ سا کے کمرے میں بیبی لائے جب نظروں کے سامنے سے ہٹ جائے تو میں دروازہ توڑ کر بیبی لے کر آؤں گا